सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज़ के साथ मैं हूं ज़ेशान बशीर। यूट्यूब पर बराह रास्त देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए youtube.com/24 News HD। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, खबरों की तफसीलात के जाने पड़ते हैं। चीफ जस्टिस गुलजार अहमद की ज़ेर सदारत जुडिशल कमीशन का इजलास ख़त्म हो गया। लाहौर हाई कोर्ट की जज आयशा मलिक की सुप्रीम कोर्ट तकर्रुरी का मामला मुअख्खर कर दिया गया है। इसी बारे में मज़ीद जान लेते हैं। अमानत गशकोरी हमारे साथ मौजूद हैं। अमानत, बताइएगा क्या अहवाल रहा इस इजलास का? जी बिल्कुल, चीफ जस्टिस पाकिस्तान गुलजार अहमद की ज़ेर सदारत जुडिशल कमीशन का इजलास आपसे कुछ देर पहले ख़त्म हुआ है। इजलास में जस्टिस आयशा मलिक जो कि लाहौर हाई कोर्ट की जज हैं, उनको सुप्रीम कोर्ट लाने पर इत्तफाक नहीं हो सका। जुडिशल कमीशन का जो इजलास है उसमें जस्टिस आयशा मलिक को सुप्रीम कोर्ट लाने का मामला मौखर कर दिया गया है। ज़राए के मुताबिक 8 मेंबरान में से 4 जो जुडिशल कमीशन के मेंबरान हैं, उन्होंने जस्टिस आयशा मलिक की सुप्रीम कोर्ट तकर्री की मुखालफत की है, जिसके बायस मामला जो है वो मुअख्खर कर दिया गया है। जस्टिस आयशा मलिक जो है वो लाहौर हाई कोर्ट में सीनियरिटी के हिसाब से चौथे नंबर पर हैं, जिसकी वजह से उनका ये जो मामला है मुअख्खर किया गया है। इससे कबल वकला ने भी आज भरपूर एहतजाज किया। मुल्क भर में वकला ने आज एहतजाज किया है। जस्टिस आयशा मलिक की तकर्री के खिलाफ वकला एहतजाज कर रहे थे। सुप्रीम कोर्ट के बाहर भी वकला की जानिब से एहतजाज किया गया और अदालती बाइकआउट भी किया गया। तो आप जो ठीक है अमानत गशकोरी, आप साथ ही मौजूद रहिएगा। एक और अहम खबर अपने नाज़रीन तक पहुँचाएंगे। ऑल पाकिस्तान वकला कन्वेंशन का मुश्तरका एलामिया जारी कर दिया गया है, जिसमें कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट में जजेस का तकर्रुर सीनियरिटी की बुनियाद पर किया जाए। जुडिशल कमीशन रूल्स, आइन और वकला नुमाइंदगान की मुशावरत से शफाफ बनाए जाएँ। अमानत गशकोरी, बताइएगा क्या कहा गया है मज़ीद इस एलामिया में? जी बिल्कुल, पाकिस्तान बार कौंसिल और सुप्रीम कोर्ट बार की जानिब से आज जो आल पाकिस्तान वकला कन्वेंशन का इनेकाद किया गया था, उसका मुश्तरका एलामिया जारी किया गया है, जिसमें ये कहा गया है कि अमूमी तासुर पाया जाता है कि ऐसे मामला जो है वो मुनसिफाना और गैर जानिबदाराना तरीके से नहीं चलाए जा रहे, जिससे अवाम का जो एतमाद है वो अदलिया से उठ रहा है। इसके अलावा ये भी है कि जजेस का जो तकर्रर है वो सीनियरिटी की बुनियाद पर किया जाना चाहिए और जुडिशल कमीशन के जो रूल्स हैं उनमें भी तरमीम की जाए और तरमीम के लिए वकला बिरादरी जो है उससे भी मुशावरत की जाए। इसके अलावा मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी का जो बिल हुकूमत ला रही है, उसके बारे में भी मुश्तरका एलामिया में कहा गया है कि हुकूमत फौरी तौर पर मीडिया अथॉरिटी बिल जो है वो वापस ले और इसके अलावा वकला तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से जो बिल है वो भी मंजूर करने का मुतालबा किया गया है पार्लियामेंट से। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट का जो हालिया फैसला था, जिससे 17,000 के करीब जो सरकारी मुलाजमीन हैं वो नौकरी से बरतरफ हुए, वो फैसला भी पार्लियामेंट से उस फैसले को जो है गैर मौसर करने की मुतालबा किया गया है मुश्तरका एलामिया में। ये मुश्तरका एलामिया जारी किया गया है। आज जो वकला कन्वेंशन हुआ था इस्लामाबाद में, उसका ये मुश्तरका एलामिया जारी हुआ है। बहुत शुक्रिया अमानत, इस बारे में तफसीलात से आगाह कर रहे थे। जजेस की तैनाती में सीनियरिटी को मलहूज़े खातिर न रखने पर वकला हुकूमत के खिलाफ मैदान में आ गए। सुप्रीम कोर्ट समेत तमाम अदालतों का बाइकआउट किया गया। सुप्रीम कोर्ट के बाहर भी वकला ने एहतजाज किया। इस्लामाबाद में कन्वेंशन का भी एहतमाम किया गया, जिसमें सुप्रीम कोर्ट तैनातियों के हवाले से तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया गया। और अब सियासी गर्मा गर्मी की बात करते हैं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का कहना है कि पीपल्स पार्टी वफाक और पंजाब में हुकूमत बनाएगी। मुल्क ने मियाँ साहब की हुकूमत देखी और खान साहब को भुगता। मुल्क अवामी हुकूमत के लिए तरस रहा है। सिलेक्टेड का हर एक वादा झूठा और धोखा है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इंशाअल्लाह ताला मुस्तकबिल में हुकूमत बनाने का किरदार अदा करेगी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी न सिर्फ वफाकी हुकूमत में हुकूमत साजी करेगी, मगर सूबाई हुकूमत में भी इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ही हुकूमत बनाएगी। जो वादे इस सिलेक्टेड ने किए थे वो भी बड़े बड़े वादे थे, 90 दिन में मुकम्मल होने वाले थे, मगर एक भी पूरा नहीं हुआ। और आपने देखा कि हर एक वादा झूठा निकला, हर एक वादा धोखा निकला। और पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ने साथी अपोजिशन जमातों को आड़े हाथों लिया। बिलावल भुट्टो का कहना है कि दोस्तों की दोगली पॉलिसी नहीं चलेगी। अपोजिशन करें या ऐलान करें कि हुकूमत के सहूलतकार हैं, वोट की इज्जत की बात हो और इस्तेमाल का वक्त आए तो आप भाग जाएं। सियासी मफाद के लिए बुज़दार को घर ना भेजा तो अवाम आपको माफ़ नहीं करेंगे।
اور جاوید لطیف نے بڑا اعلان کر دیا، کہتے ہیں نواز شریف رواں سال وطن واپس آئیں گے۔ سابق وزیر اعظم قوم کو بھنور میں پھنسے رہنا نہیں دیکھ سکتے۔ لیگی رہنما نے نیب لاہور میں پیشی کے موقع پر میڈیا سے گفتگو کی۔ انہوں نے کہا کہ 5 رکنی تحقیقاتی ٹیم نے سوالات پوچھے جن کے جواب دیے۔ احتساب کے نام پر انتقام کا مقابلہ کریں گے۔ لیگی رہنما جاوید لطیف نے بڑا اعلان کر دیا۔ ان کا کہنا ہے کہ نواز شریف رواں سال وطن واپس آئیں گے۔ انہوں نے کہا کہ سابق وزیر اعظم قوم کو بھنور میں پھنسے رہنا نہیں دیکھ سکتے۔ لیگی رہنما نے نیب لاہور میں پیشی کے موقع پر میڈیا سے گفتگو کی۔ انہوں نے کہا کہ 5 رکنی تحقیقاتی ٹیم نے سوالات پوچھے جن کے جواب دیے۔ احتساب کے نام پر انتقام کا مقابلہ کریں گے۔ اور مسلم لیگ نون کی رہنما عظمہ بخاری نے پنجاب حکومت کو آڑے ہاتھوں لے لیا۔ لاہور میں میڈیا سے گفتگو میں بولیں، چوہان صاحب 268 ارب روپے کا ریکارڈ غائب ہے۔ پنجاب میں 15 ارب کا کرونا فنڈ کا غلط استعمال ہوا۔ 61 کروڑ روپے کی مشکوک کمپنیز نے سے مہنگی ادویات خریدی گئیں۔ یہ لوگ شہباز شریف کے منصوبوں پر تختیاں چڑھاتے ہیں۔ جو مردہ پینشنرز ہیں ان کو کیسے ادائیگیاں ہوتی ہیں؟ مجھے بتائیے کہ رمضان بازاروں کے اندر جو ہے وہ آپ نے پیسے کیسے کمائے ہیں؟ مویشی منڈیاں جو لگائی گئی تھیں اس پہ پیسے کیسے کھائے ہیں آپ نے؟ اربوں روپے کی کرپشن فیڈرل گورنمنٹ کے کرونا فنڈ کے اندر ہے۔ پنجاب میں 15 ارب روپے کا کرونا فنڈ غلط استعمال ہوا ہے۔ جو الزام ہے 15 ارب کے فنڈ کے اوپر وہ یہ ہے بوگس بلنگ ہوئی ہے، اس میں مہنگی خریداری کی گئی ہے اور اس کے اندر کاغذات جو ہیں ان کا کوئی ریکارڈ موجود نہیں ہے۔ یہ 3 الزام ہے آپ کے اوپر۔ جیسے ڈیم فنڈ بھی آپ نے پاکستانیوں کا خون نچوڑ کے آپ نے ڈیم فنڈ لیا، وہ بھی آپ نے نہیں لگایا، کرونا کے پیسے بھی آپ نے نہیں لگائے۔ اویس بتائے گا کن معاملات پر غور ہوا اس اجلاس میں؟ دیکھیں، نیشنل ایکشن پلان سے متعلق جو ہے اہم ترین اجلاس ہوا ہے وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت، جس میں آرمی چیف، ڈی جی آئی ایس آئی اور دیگر جو ہے عسکری حکام اس میں شریک ہوئے ہیں۔ نیشنل ایکشن پلان عمل درآمد پر جو ہے آگاہ کیا گیا ہے، بریفنگ دی گئی ہے اور نیشنل ایکشن پلان پر عمل درآمد پر اطمینان کا اظہار بھی کیا گیا ہے۔ ملک کی سیکورٹی صورتحال پر بھی جو ہے وہ آگاہ کیا گیا ہے اور نیشنل ایکشن پلان کے حوالے سے وزیر اعظم نے بھی کچھ ہدایات جو ہیں وہ دی ہیں اور جو مجموعی جو سیکورٹی صورتحال ہے اس پر جو ہے اطمینان کا اظہار کیا گیا ہے اور نیشنل ایکشن پلان کو مزید جو ہے اس پر عمل درآمد کے حوالے سے بھی جو ہے کچھ لاہ عمل ترتیب کیا گیا۔ بہت شکریہ ویس اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ سول ایویشن اتھارٹی میں میرٹ کی دھجیاں اڑا دی گئیں۔ ذرائع کے مطابق ایکٹنگ ڈائریکٹر کمرشل کا عہدہ ناتجربہ کار اور نان کوالیفائڈ شخص کو دے دیا گیا ہے۔ فیصلے سے اربوں روپے مالیت کے شعبے کو نقصان پہنچنے کا خدشہ بھی پیدا ہو گیا ہے۔ سول ایویشن اتھارٹی میں میرٹ کی دھجیاں اڑا دی گئی ہیں۔ اسی بارے میں مزید جان لیتے ہیں، عثمان جاوید ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ عثمان بتائیے گا یہ کیا معاملہ ہے، کون سی شخصیت ہے جس کو یہ عہدہ دیا گیا؟ دیکھیں، یہ سول ایویشن اتھارٹی نے جو اپوائنٹمنٹ کی ہے وہ خلاف قانون کی ہے اور سول ایویشن اتھارٹی نے انوکھا فیصلہ کرتے ہوئے ایکٹنگ ڈائریکٹر کمرشل کا عہدہ مطلوبہ شعبے میں ناتجربہ کار اور نان کوالیفائڈ شخص کو دے دیا اور ذرائع کے مطابق ایکٹنگ ڈائریکٹر کمرشل کے عہدے کے لیے MBA اور مطلوبہ تجربہ لازمی ہوتا ہے اور فیصلے سے اربوں روپے مالیت کے شعبہ کمرشل کو نقصان پہنچنے کا اندیشہ ہے، جبکہ ذرائع کے مطابق شعبہ کمرشل سول ایویشن اتھارٹی کا ٹوٹل ریونیو کا 20% کماتا ہے اور ایکٹنگ ڈائریکٹر کمرشل زبیر حسین کو معطلی کے بعد 2 ستمبر کو بحال کیا گیا تھا اور بحالی کے فوراً بعد اہم عہدے سے بھی نواز دیا گیا ہے۔ جی بہت شکریہ عثمان اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ صحرا میں بارش نے جل تھل ایک کر دیا۔ بارش سے لطف اندوز ہونے کے لیے مکینوں نے تالابوں کا رخ کر لیا۔ مزید جانتے ہیں، جی آر جنیجو ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی آر جنیجو بتائے گا کیا مناظر ہیں بارش کے بعد یہاں پر؟ جی بالکل، آج ضلع تھرپال کر کے جو مختلف علاقے ہیں اس میں صبح سے بارش کا جو سلسلہ ہے وہ جاری ہے۔ آج ضلع تھرپال کر کے جو تحصیل لنگر پال کر، ڈپلو، مٹھی اور اسلام گڑھ کے دیہات ہیں اس میں بارش ہوئی ہے۔ بارش کے بعد جو ضلع تھرپال کر کی موسم ہے وہ سہانا ہو گئی ہے۔ ضلع تھرپال کر کے جو باسی ہیں وہ بارش کا بڑا انتظار کرتے ہیں، تو اس وقت جو ضلع تھرپال کر بادل جم کر برسے ہیں اور ضلع تھرپال کر کے جو لوگ ہیں وہ اس بارش کی آمدید پر خوشی کا اظہار کر رہے ہیں اور اس وقت تھرپال کر کے جو مختلف علاقے ان میں وقفے سے بارش جو ہے بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ آزاد کشمیر کے بیشتر علاقوں میں روایتی انداز میں گھاس کی کٹائی کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ دیہاتوں میں میلے کا سماں ہے اور ڈھول کی تھاپ پر نوجوان رقص کر رہے ہیں۔
مزید جان لیتے ہیں، سفیر رضا ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سفیر بتائیے گا، آزاد کشمیر کے اس فیسٹیول کو کیا کہا جاتا ہے اور کیا مناظر ہیں یہاں پر؟ بالکل یہ روایتی طریقہ کار ہے آزاد کشمیر کے بیشتر دیہاتوں میں۔ یہ موسم گھاس کٹائی کا ہے اور لوگ بڑے والہانہ اور خوبصورت انداز اس جو روایتی یہ جو سلسلہ ہے گھاس کٹائی کا، اس میں حصہ لیتے ہیں۔ خاص طور پہ جو دیہاتوں میں جن لوگوں کے پاس خیز علاقے ہیں وہاں پہ مل کر بڑے پرجوش انداز سے یہ گھاس کٹائی کرتے ہیں اور اس کو مقامی زبان بیکری کہتے ہیں، اور یہ زور کی تھاپ سے رقص کرتے ہیں نوجوان، اور ایک دوسرے کو جوش اور جذبہ دکھاتے ہیں اور ایک دوسرے کے ساتھ شرطیں لگاتے ہیں کھیل کود کے اس مزاج میں۔ وہ پورا جو گھاس ہے سارا دن کاٹتے ہیں اور اس کے بعد بڑی خوبصورت طریقے سے ایک بیٹھتے ہیں پنچایت کی طرح، وہاں پہ ان کو دیسی کھانے پیش کیے جاتے ہیں، لسی اور دودھ پیش کیا جاتا ہے، ان کی خاطر تواضع کی جاتی ہے، اور یہ ہر سال جو اسوج کا مہینہ ہے اس میں گھاس کٹائی کی جاتی ہے۔ پورے آزاد کشمیر میں یہ جو دیہاتی علاقے ہیں وہاں پہ یہ سلسلہ جاری رہتا ہے، اور یہ جو بہت شکریہ سفیر رضا اس بارے میں اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ پاک پتن سے آپ کو خبر دیں گے، جہاں ڈسٹرکٹ ہسپتال میں ڈیلیوری کے لیے آئی خاتون نے بچی کو سڑک پر جنم دے دیا۔ ڈاکٹرز نے اینستھیزیا ڈاکٹر نہ ہونے کا کہہ کر آپریشن سے انکار کیا تھا۔ مسیحاؤں کی بے حسی کا یہ واقعہ جو کہ پاک پتن ڈسٹرکٹ ہسپتال میں دیکھا گیا، جہاں خاتون ڈیلیوری کے لیے آئی لیکن اس خاتون نے بچی کو سڑک پر ہی جنم دے دیا۔ ڈاکٹرز نے اینستھیزیا ڈاکٹرز نہ ہونے کا کہہ کر آپریشن سے انکار کیا تھا۔ طالبان نے حامد کرزئی ایئرپورٹ کا نام تبدیل کر کے کابل انٹرنیشنل ایئرپورٹ رکھ دیا۔ قطری حکام نے کابل ایئرپورٹ پر پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ کابل ایئرپورٹ سے انٹرنیشنل پروازوں کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ کابل ایئرپورٹ کو 90% تک آپریشنل کر دیا گیا ہے۔ قطری حکام کا کہنا تھا کہ لینڈنگ کے آلات، ریڈار اور دیگر آلات مکمل طور پر بحال کر دیے گئے ہیں، تاہم ابھی کچھ تکنیکی مسائل باقی ہیں۔ دوسری جانب کابل ایئرپورٹ سے 200 امریکی، غیر ملکی اور مقامی مسافروں کو لے کر قطر ایئر ویز کا طیارہ روانہ ہو گیا۔ طالبان نے نئی افغان حکومت کی حلف برداری کی تقریب کے لیے 11 ستمبر یعنی 9/11 کی تاریخ کا انتخاب کیا ہے۔ طالبان کی عبوری حکومت ہفتے کے روز سانحہ 9/11 کے 20 برس مکمل ہونے پر حلف اٹھائے گی۔ طالبان نے نئی حکومت کی حلف برداری کے لیے آخر 9/11 کا ہی انتخاب کیوں کیا، اس بارے میں یہ رپورٹ دیکھتے ہیں۔ سانحہ 9/11 میں امریکہ کو اپنے 3000 شہریوں کی موت یاد ہے تو طالبان بھی اپنے ہزاروں جنگجوؤں کی موت اور افغانستان کی تباہی نہیں بھولے۔ امریکہ نہیں بھولا کہ اس سرزمین پر 9/11 کو خوفناک دہشت گرد حملہ ہوا تھا، جب ہائی جیک کیے گئے طیاروں کو ورلڈ ٹریڈ سینٹر اور پینٹاگون کی عمارت سے ٹکرا دیا گیا تھا۔ طالبان بھی نہیں بھولے کہ کیسے القاعدہ کے حملے کا خمیازہ انہیں بھگتنا پڑا، کیسے امریکہ اتحادیوں سمیت افغانستان پر چڑھ دوڑا تھا۔ 9/11 حملوں کے نتیجے میں جو کچھ ہوا اسے طالبان سمیت کوئی بھی افغان بھلا کیسے بھول سکتا ہے۔ اسی لیے طالبان نے نئی حکومت کی حلف برداری کے لیے 9/11 کا انتخاب کیا، مگر یہ 9/11 2001 کا نہیں 2021 کا ہے۔ طالبان اپنے تبدیل شدہ رویوں سے امن کا پیغام دیتے ہوئے امریکہ سمیت دنیا کو یہ بتانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ تاریخ بولتی ہے اور تاریخ بھی۔ کراچی میں بھی کنٹونمنٹ بورڈز کے الیکشن کے حوالے سے سیاسی جماعتوں کی تیاریاں عروج پر ہیں۔ امیدوار کارنر میٹنگز اور ڈور ٹو ڈور کیمپین کے ذریعے ووٹرز کو قائل کرنے میں مصروف ہیں۔ مزید جان لیتے ہیں، دانیال صدیقی ہمارے ساتھ ہیں۔ دانیال بتائے گا کیسی گہما گہمی ہے اس سلسلے میں؟ جی ہاں بالکل، کراچی میں کنٹونمنٹ بورڈ الیکشنز کے حوالے سے سیاسی جماعتوں کی مہم کے اندر تیزی دیکھنے میں آ رہی ہے۔ اس وقت میں موجود ہوں فیصل کنٹونمنٹ بورڈ کا یہ علاقہ ہے گلستان جوہر، کہ جہاں پر متعدد سیاسی جماعتوں کی سرگرمیاں جو ہیں وہ عروج پر ہیں۔ ان کی جانب سے کیمپس لگائے گئے ہیں، بینرز اویزہ کیے گئے ہیں، جھنڈے اور الیکشن آفیسز یہاں پر جو ہے مختلف سیاسی جماعتوں کی جانب سے قائم کیے گئے ہیں۔ 12 ستمبر کو اتوار کے روز یہ الیکشن کا مارکہ سجنے جا رہا ہے۔ مختلف سیاسی جماعت ان میں شامل پاکستان تحریک انصاف، پیپلز پارٹی، متحدہ قومی موومنٹ پاکستان، جماعت اسلامی، پاک سرزمین پارٹی اور دیگر آزاد امیدوار بھی جو ہیں وہ اس مارکے کے اندر ان کے امیدواران حصہ لے رہے ہیں۔ امیدواران کی جانب سے بڑے پیمانے کے اوپر جو ہے حلقے کے اندر ڈور ٹو ڈور کیمپین کا سلسلہ جاری ہے۔
कॉर्नर मीटिंग्स भी इस इलाके के अंदर हो रही हैं। आवाम का जोशो खरोश जो है वो जीतनी है। हमारी वोटर्स से बात उनका ये कहना है कि वोट जो है वो तब्दीली का एक ज़रिया है और जिसे वो अपने मनपसंद उम्मीदवार के हक़ में 12 सितंबर को जो है वो इस्तेमाल करेंगे। उम्मीदवारान का ये भी कहना है कि 12 सितंबर को वो जीत के लिए इंतहाई पुरुमीद नज़र आते हैं। 12 सितंबर इतवार के रोज़ ये मार्का सजेगा। देखते हैं कि आवाम कौन सी पार्टी को। बहुत शुक्रिया दानियाल अपडेट करने के लिए। और गुजरांवाला में भी कैंटोनमेंट बोर्ड के इलेक्शन की कहमा कहमी उरूज पर पहुंच गई है। 10 वार्ड्स में 95 उम्मीदवार सियासी पंजा आजमाई करेंगे। 59,280 वोटर्स 41 पोलिंग स्टेशंस पर हक़ रायदही इस्तेमाल करेंगे। मज़ीद जानते हैं, जाहिद इकबाल राना हमारे साथ हैं। जाहिद अपडेट कीजिएगा, यहाँ पर क्या मनाजिर हैं? हाँ जी बिल्कुल, गुजरांवाला कंट्रोलमेंट बोर्ड का इलेक्शन 12 सितंबर को होने जा रहा है, तो इस हवाले से सियासी जो गहमा गहमी है वो अपने अरूप पर पहुँच चुकी है, क्योंकि वक्त बहुत कम है और मुकाबला बहुत सख्त है। इस हवाले से गुजरांवाला कंट्रोलमेंट बोर्ड के 10 वार्डों में 95 जो उम्मीदवार हैं वो आपस में एक दूसरे के साथ मद्दे मुकाबल होंगे 12 सितंबर को। इस हवाले से गुजरांवाला इलेक्शन कमीशन की जानब से 41 पोलिंग स्टेशन तश्कील दिए गए हैं, जिनमें 8 पोलिंग स्टेशन ख़वातीन के, 8 मर्दों के और 25 जो पोलिंग स्टेशन हैं वो मुश्तरका तौर पर ख़वातीन और मर्दों के, जहाँ पर 12 सितंबर को होने वाले इलेक्शन में 59,280 जो वोटर्स हैं वो अपने हक़ राहदही का इस्तेमाल करेंगे। तो तमाम जो हल्के के जो वोटर और कारकुनान है वो बेसब्री के साथ 12 सितंबर का इंतज़ार करते दिखाई दे रहे हैं। अब देखना ये होगा कि 12 सितंबर को यहाँ से कौन सी सियासी जो जमात है वो मैदान। बहुत शुक्रिया आपका। फास्ट केबल्स सरसब्ज पाकिस्तान मुहिम में पेश है। फास्ट केबल्स मियावा के जंगल के लिए PHA को 4,500 पौधे फराहम करेगा। बाग़ जना लाहौर में होने वाली तकरीब में फास्ट केबल्स के डायरेक्टर कमाल अमजद मियां और चेयरमैन PHA यासिर गिलानी ने MOU पर दस्तखत किए। डायरेक्टर फास्ट केबल्स कमाल अमजद मियां ने कहा कि दरख्त न सिर्फ माहौल की खूबसूरती को बढ़ाते हैं बल्कि एक सेहतमंद मुआशरे की भी ज़मानत देते हैं। उन्होंने कहा कि आने वाली नस्लों को साफ़ आबो हवा मुहैया करने के लिए हमें ज़्यादा से ज़्यादा दरख्त लगाना होंगे। पाकिस्तान ने अफगान हुकूमत को तस्लीम कब करना है, 24 न्यूज़ अंदरूनी कहानी सामने ले आया। ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान ने फ़िलहाल अफगान हुकूमत को तस्लीम करने का ऐलान न करने का फ़ैसला किया है। 16 सितंबर को वज़ीर आज़म की रूसी सदर से मुलाकात मुतवक्के है। पाकिस्तान, ईरान, रूस, तुर्की, चीन से मुशावरत करेगा और उसके बाद इस हवाले से कोई फ़ैसला किया जाएगा। पाकिस्तान ने अफगान हुकूमत को कब तस्लीम करना है, 24 न्यूज़ अंदरूनी कहानी सामने ले आया। मज़ीद जान लेते हैं, अवैस कियानी हमारे साथ मौजूद हैं। अवैस बताएगा क्या इम्कानात हैं इस हवाले से? देखिए, जो अफगान जो हुकूमत है उस हवाले से जो हर तरफ ये बात है कि पाकिस्तान उसको तस्लीम करेगा या नहीं, तो हमारे जो मोतबर ज़राए हैं वो ये बात कर रहे हैं कि पाकिस्तान जो है फौरी तौर पर जो है अफगान गवर्नमेंट को तस्लीम नहीं करेगा, तस्लीम करने का ऐलान नहीं करेगा, बल्कि जो रूसी सदर से 16 तारीख को जो मुलाकात और उसके साथ जो 6 दीगर जो पड़ोसी ममालिक हैं उनसे भी जो है कंसल्ट किया जाएगा और मुशावरत के बाद जो है इसका फैसला लिया जाएगा। लेकिन फ़िलहाल जो है अफगान गवर्नमेंट को तस्लीम करने का ऐलान जो है पाकिस्तान गवर्नमेंट नहीं कर रही। बहुत शुक्रिया वैसे अपडेट करने के लिए। पाकिस्तानी कोहपेमा वाजिदुल्ला नगरी ने 7,788 मीटर बुलंद चोटी राकापोशी सर कर ली। वाजिदुल्ला नगरी राकापोशी सर करने वाले दूसरे कोहपेमा हैं। पाकिस्तानी कोहपेमा ने यह एजाज़ अपने नाम किया है। वाजिदुल्ला नगरी ने 7,788 मीटर बुलंद चोटी राकापोशी को सर कर लिया है। इस बुलेटिन से इतना ही, वापस आएंगे हेडलाइंस के साथ।